اصلا كنت اتوقع اني كنت باكل الباك استوي باك زانو الجراجة تا لوكس زانو الجراجة وفجأة ورا ما رجع ميرين مامي في مرشيا وانتي في مريا نكل جي تي في رات كوي وانا بكر نكل جي وري بوس تي ما بچلانگ مارے تھی ابھی اپ کو دکھاتا ہوں ابھی بھی کیا تو پکڑ نہیں جاتی ہوں دوستو وہ مرغی وہ اوپر چلی گئی ہے پتہ نہیں کیسی مرغی ہے لیکن سارے یہاں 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 سے نکل رہے تھے ہر خان سے نکل رہی مرغی اور وہ مرغی تو بہت ہی چلا کے پکڑنے لگی ہوئی تھی سب سے بار بار یہ پہلے وہاں سے چھلانگ لگا یہاں پر یہاں سے وہ اوپر چلی گئی ہے بار بار چھلانگ لگا رہی تھی اور مرغیاں بھی بہت چلا کے دوستو مرغی بہت بڑی بڑی چھلانگ لگا رہی یہاں پر میں پکڑنے یہاں پر چڑھا اور وہ دور چل گئے مامو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ درخت کے اوپر وہ سب پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں پکڑی گئی یار یہ بہت تیز مرغی تھی ابھی نیچے اترتے ہیں اور بہت تیز مرغی کوئی یہاں سے وہاں تک چھلانگ لگا تھا اس نے وہاں سے فل وہاں تک لگا دی چھلانگ ابھی نیچے اترتی ہیں اس مرغی نے پہلے وہاں سے ہی نا پہلے وہ بارخوں پہ چھلانگ ماری ہے بارخوں سے اس نے ان بارخوں سے یہاں باہر چھلانگ ماری ہے سر سے یہاں اوپر چھلانگ مار دی پھر وہاں سے دوبارہ سے بارخوں پہ دوبارہ سے بارخوں کے بعد وہاں پر پھر وہاں سے یہاں نیچے سب پکڑنے لگے یار بہت تیز مرغی تھی پتہ نہیں کیا میں ابھی نیچے بھی ان کے پھول بہت پیارے پیارے ہیں دیکھیں یہ پوری بیل بہت مزے کی ہے بیل لیے یہ بھی ایک پھول ہے تھوڑا سوکھ گئے اور یہ بھی بہت پیارا پھول ہے یار اس کے پاس سے دکھاتا ہوں ماشاء اللہ یار اور یہ سارے پھول اور یہ بڑے پھول تو پہلے بہت زیادہ اسے یہاں پر پھول پھیلے ہوئے تھے پہلے ماموں نے کاٹ دیے تھے اور میں آپ تک کہاں سے پکڑی گئی ہے مڑی اس نے یہاں سے پکڑی گئی ہے وہ بیٹھی ہوئی تھی وہاں پر دیکھے کانٹوں والے درخت سارے گلاب کے پھول لگے ہوئے ہیں اور بھی ایک پھول ہے پر دوستو یہ دیکھیں یہ بھی بہت پیارے یلو کلر کے اور سارے انیاں لگی ہوئی ہے اور دوستو یہ پرپل کلر کا پھول بہت پیارا ہے جی اور یہ فٹ بال پڑیں ان کے ساتھ کھیلنے میں بہت ہی مزہ آتا ہے پر ابھی اندر بچے ابھی سوئے ہوئے ہیں زیادہ کھیلیں گے نہیں دوسرے مامو کے ان کے گھر ٹیلنگ میں اتنی زیادہ گھونسلے بنائی ہوئی ہیں دیکھیں ایک وہ ہے گھونسلہ دیکھیں وہ میں بھی آپ کو سارے ایک ایک کر کے دکھاتا جاؤں گا دوستو ایک وہ ہے گھونسلہ ایک وہ ہے گھونسلہ یہ ہے یار پھول ہیں یہ بھی پھول ہیں اور یہ بھی پھول ہیں دوستو یہ سارے جنگلی پھول ہیں میری نانا ابو نے بنایا بتایا یہ نانا ابو نے گلدستہ بنایا ہوئے پورا جنگلی پھولوں کا دوستو یہ ہمارے نزدیک پہاڑی کھلتی ہیں دوستو ابھی ہم واپس آ گئی ہیں اور ابھی رات ہو گئی ہے میں نے صبح بلاگ شروع کیا تھا اس کے بعد بنایا ہی نہیں تھا ابھی میں آپ کو رات تک میں بھی دکھاتا ہوں تو دیکھیے پھول رات ہوئی ہوئی لائٹیں شائٹیں لگی ہوئی ہیں اور یہ پھول ہے پھول صبح سے پھول پھول کا ہی وہ چل رہا تھا اور ہمارا جو چوہا تھا ہم نے مرغی کے ساتھ رکھتی ہے دوسرے چوہے کے ساتھ رکھتی ہے مرغی نہیں ماری تھی تو پھر اسے ہم نے بولا کہ رکھ دیتے ہیں اس کے ساتھ آج کے بلاگ میں اتنے اگر آپ یہ والا بلاگ اچھا لگے پلیز یار لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کر دینا ملتے ہیں کسی اور بلاگ میں تب تک لے اللہ حافظ